पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में बादल बरस पड़े। चनियोट, कसोर, ननकाना, शेखुपुरा, पिंडी भटिया, मियाचन्नू, सराय आलमगीर, मुजफ्फरगढ़ में रात के तेज हवाओं के साथ बारिश से गर्मी की शिद्दत कम हो गई। कर्क बन्नू और लकी मरवत में भी बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। फैसलाबाद किला के खड़ियावाला में रिक्शा और मोटरसाइकिल में टक्कर, 3 अफराद जाँ बहक। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक हादसे में जाँ बहक अफराद मोटरसाइकिल पर सवार थे। स्पीड ब्रेकर पर रिक्शा अचानक ब्रेक लगाने से मोटरसाइकिल से टकराया। शेखपुरा किला के फरोजवाला में तेज रफ्तार कार ट्रैक्टर ट्रॉली से टकरा गई। हादसे में खातून और 5 साल का बच्चा जाँ बहक, एक शख्स जख्मी। कराची में सफी हसन 5 स्टार चुरंगी करी मुख्तलिफ अफराद ने वाटर टैंकर को आग लगा दी। पुलिस के मुताबिक वाटर टैंकर किसी को हिट करके तेज रफ्तारी से आ रहा था, बेकाबू होकर सड़क पर उलट गया। मौके पर मौजूद मुश्तल शहरी ने वाटर टैंकर को आग लगा दी। ड्राइवर फरार हो गया। वाटर टैंकर को हादसा कैसे पेश आया, तहकीकात जारी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर बेलारूस पहुंच गए। बेलारूस के वज़ीर-ए-आज़म ने शहबाज शरीफ का पुरतपाक इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मनसक के विक्ट्री स्क्वायर भी गए। मनसक के मेयर ने खुशामदीद कहा। वज़ीर-ए-आज़म ने जंग अज़ीम दोम की यादगार पर फूल रखे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इस्हाक़ वज़ीर इत्तलात अता मुआविन खुसूसी तारिक फातमी भी साथ थे। अलेक्जेंडर ने शरीफ बरादरान को अपने फार्म हाउस पर इशाइया दिया। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ, नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इस्हाक़ की भी इशाइये में शिरकत। शहबाज शरीफ आज बेलारूस के सदर से मुलाकात करेंगे। 2 तरफ़ा मुआहदे भी मुतवक्किल। वज़ीर तिजारत जाम कमाल ने गैर मुल्की मीडिया को बताया 6 माह में दोनों मुल्कों के दरमियान कई अहम मुलाकातें हुई। बस, ट्रक और ट्रैक्टर की तैयारी में शराकत पर भी बातचीत होगी। ज़राअत में टेक्नोलॉजी के फ़रोग़ के लिए ताउन चाहते हैं। पीपल्स पार्टी ने हुकूमत को टफ टाइम देने की ठान ली। कौमी असम्बली का इजलास चलने न दिया। 22 पीपी अरकान अचानक ऐवान से चले गए। कोरम टूट गया। आगा रफ़ीउल्लाह ने कहा, जब तक नहरों पर करारदाद एजेंडे में नहीं लाते हुकूमती बिजनेस नहीं चलने देंगे। नून लीग मंसूबे की आड़ में पीपल्स पार्टी और इदारों को लड़ाना चाहती है। आपकी दोगली पॉलिसी अच्छी तरह समझते हैं। नून लीग चाहती है पीपल्स पार्टी भी PTI की तरह तशद्दुद का रास्ता अपनाए। शाज़िया मरी ने कहा, पीपल्स पार्टी ने 7 अप्रैल को करारदाद जमा कराई थी। जायज़ मसाइल पर बहस नहीं करने देंगे तो सख्त रद्दमल आएगा। नून लीग और स्पीकर ऑफिस ने जानिबदारी का मुजाहरा किया। बिलावल भुट्टो की MNAs को नहरों से मुतल्लिक टफ टाइम देने के हिदायत। ज़राए का कहना है पीपल्स पार्टी आज भी हुकूमत को इजलास की कार्रवाई नहीं चलाने देगी। सिंध से नहरें निकालने के मामले पर मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास बुलाया जाए। तहरीक इंसाफ ने कौमी असम्बली में करारदाद जमा करा दी। राय मौजूद है, मैं कभी उसको डिनाई नहीं करता। इंशाल्लाह इख्तिलाफात खत्म हो जाएंगे। चेयरमैन और जनरल सेक्रेटरी के एक दूसरे के खिलाफ जो है बयानात, एक दूसरे के खिलाफ नहीं है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, पब्लिक नहीं होना चाहिए था, लेकिन अगर हो भी गया तो इट्स नॉट अ बिग डील, कोई इशू नहीं है। बैरिस्टर गौहर और सलमान अकरम राजा में इख्तिलाफात, साहबजादा हामिद रजा ने एतराफ कर लिया। कहते हैं सेक्रेटरी जनरल और चेयरमैन में इख्तिलाफ राय है, इनकार नहीं कर सकता। अगले 2-3 दिन में मामला बेहतर हो जाएंगे। उमर अयूब का कहना है नून लीग और पीपल्स पार्टी को PTI के अंदरूनी मामला से क्या लेना देना, इनके पेट में क्यों दर्द रहता है। PTI रहनुमाओं को बानी PTI से मुलाकात की इजाजत ना मिल सकी। उमर अयूब ने सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल को खत लिख दिया। लिखा, मुलाकातियों की फहरिस्त पहले ही जेल इंतजामिया को भेजी गई है। इस पर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच के वाज़ेह अहकामात हैं। जेल अमले का खत वसूल करने से इनकार। उमर अयूब का कहना है हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद बानी से मुलाकात नहीं कराई गई। तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करूंगा। मुफ्ती तकी उस्मानी और मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने इसराइल के खिलाफ जिहाद का फतवा दे दिया। कहा, मुस्लिम हुकूमतों पर गजा के लिए जिहाद फर्ज हो चुका है।
مفتی تقی عثمانی نے کہا ہماری آنکھوں کے سامنے 50,000 کلمہ گو ذبح کر دیے گئے، مسلم ملکوں کی فوجیں اور اسلحہ کس کام کا ہے؟ مفتی منیب نے اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل کو بے حس قرار دیتے ہوئے کہا مسلمانوں پر جہاد فرض اور فلسطین کی نصرت واجب ہے۔ فلسطین قومی کانفرنس کا متفقہ اعلامیہ جاری، آج جمعے کا دن یوم مظلوم اور محصورین فلسطین کے طور پر منایا جائے۔ اسرائیل کے ساتھ تعلقات بنانے والے ممالک غیر مشروط جنگ بندی کا سفارتی تعلقات ختم کرنے کا مطالبہ، سلامتی کونسل کا فوری اجلاس طلب اور پاکستان سے پہل کرنے کا بھی مطالبہ۔ میں اس مسلم لیگ کو کہنا چاہوں گا کہ آپ ہی تو ہیں جو قائد اعظم محمد علی جناح کے موقف کو جھٹلا رہے ہیں۔ میں اس معیشت پر لعنت بھیجتا ہوں جو یہودیوں کے رحم و کرم پر۔ فلسطینی ایشو پر حکومت پاکستان کا موقف جاننا چاہتے ہیں۔ پاکستان نے اسرائیل کو برطانیہ کا ناجائز بچہ قرار دیا تھا۔ نون لیگ سے کہوں گا آپ ہی تو ہیں جو قائد اعظم کا موقف جھٹلا رہے ہیں۔ پاکستان میں جب مشکل وقت آتا ہے تو پیچھے یہودی سازش ہوتی ہے۔ سربراہ JUIF مولانا فضل الرحمان کا خطاب، کہا ہماری حکومت پھٹی ہوئی قمیض کی طرح ہے، بجائے اپنے صدر کی ماننے کے پتہ نہیں کس کی مان رہی ہیں۔ گرینڈ اپوزیشن اتحاد کے لیے JUI کا اجلاس 19 اپریل کو ہوگا۔ JUI کو تحریک انصاف کے اندرونی معاملات اور پس پردہ بات چیت پر تحفظات، اجلاس سے قبل پیچھے رہنماؤں سے فضل الرحمان کی ملاقات کا امکان۔ جنگی جنون میں مبتلا اسرائیل کی شمالی غزہ کے علاقے شجاعیہ میں 45 مقامات پر بمباری، درجنوں فلسطینی شہید۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی حملوں میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 50,846 ہو گئی۔ غزہ میں امداد کی بندش کو 6 ہفتے ہو گئے۔ امدادی مراکز پر کھانے پینے کی اشیاء ختم ہونے لگیں۔ غذائی قلت سے 60,000 سے زائد بچوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ گئیں۔ جان بچانے والی ادویات بھی ناپید۔ چین کے ساتھ معاہدہ کرنا پسند کروں گا، اگر معاہدہ نہیں ہوتا تو ہم وہیں کھڑے ہوں گے جہاں پہلے تھے۔ دنیا نے تجارت کے معاملے پر ہم سے انصاف نہیں کیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کابینہ اجلاس سے خطاب، کہا محصولات سے حاصل رقم سے قرض چکائیں گے۔ دنیا کے کئی ملک ہم سے بات چیت کے لیے تیار ہو چکے ہیں۔ کل کا دن زبردست اور تاریخی تھا، سب چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں، مقصد حاصل کر لیا، مہنگائی، بے روزگاری، شرح سود میں کمی ہو رہی ہے۔ ٹرمپ دنیا کے پہلے رہنما ہیں جنہوں نے معیشت کے لیے عالمی اقدامات کیے۔ عالمی تجارت کے حوالے سے دنیا منصفانہ نہیں تھی۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیم بروس کی پریس کانفرنس، کہا روس سے امریکی شہریوں کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ حال ہی میں روسی شہری کے بدلے ایک امریکی شہری کا تبادلہ ہوا ہے۔ استنبول میں امریکہ روس کے دو طرفہ تعلقات پر مذاکرات ہوئے ہیں۔ روس کے ساتھ مذاکرات میں سیکیورٹی، یوکرین مسئلے پر کوئی بات چیت نہیں ہوئی۔ صدر ٹرمپ کہہ چکے ہیں کہ وہ روس یوکرین میں امن دیکھنا چاہتے ہیں۔ انتظار کی گھڑیاں ختم، پاکستان میں کرکٹ کا میلہ آج سے سجے گا۔ PSL سیزن 10 کی تیاریاں مکمل، افتتاحی میچ سے پہلے ہوگی رنگ رنگ افتتاحی تقریب۔ لیجنڈ گلوکار عابدہ پروین صوفیانہ کلام پیش کریں گی۔ راک سٹار علی ظفر شائقین کا جوش بڑھائیں گے۔ ابرار الحق، طلحہ انجم اور نتاشا بیگ بھی تقریب کو 4 چاند لگائیں گے۔ آتش بازی کا شاندار مظاہرہ بھی کیا جائے گا۔ پنڈی اسٹیڈیم میں تقریب شام 7 بجے شروع ہوگی۔ ایک ٹرافی 6 دعوے دار، سبھی جیتنے کو ہیں بے قرار۔ بابر اعظم نے کہا آن پیپر تمام ٹیمیں مضبوط ہیں، شائقین کو اچھے مقابلے دیکھنے کو ملیں گے۔ رضوان نے کہا لیگ کوئی بھی جیتے، جیت پاکستان کی ہوگی۔ شاداب خان بولے ٹائٹل کا دفاع کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ کنگز کے نائب کپتان حسن علی نے کہا کوشش ہوگی فینس کو بھرپور انٹرٹین کریں۔ شاہین آفریدی اور سعود شکیل نے کہا 10واں سال ہے، سب کو PSL کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ کپتانوں نے ٹرافی کے ساتھ فوٹو شوٹ بھی کرایا۔ ٹورنامنٹ کے تمام میچز دیکھیے اسپورٹس براہ راست۔ کراچی کنگز نے حسن علی کو PSL 10 کے لیے نائب کپتان مقرر کر دیا۔
ٹیم آنر سلمان اقبال کہتے ہیں حسن علی میں وہ جذبہ ہے جو کراچی کنگز کی پہچان ہے. ہم سب کا ہدف ٹرافی جیتنا ہے. کراچی کنگز کا نیا ٹیلنٹ کو آگے بڑھانے کا عزم. پاکستان انڈر 19 کے ریاض اللہ بنے کراچی کنگز کا حصہ. کراچی کنگز کے کھلاڑیوں کا تیسرا ٹریننگ سیشن. اوپننگ بیٹر جیمز ونس اور آل راؤنڈر خوشدل شاہ نے اسکواڈ جوائن کر لیا. کراچی کنگز کا پہلا میچ ملتان سلطان سے ہفتے کو ہوگا. ایچ پی ایل پاکستان سپر لیگ کا 10واں سیزن ملک بھر میں چھائیں گے کرکٹ کے رنگ. یہ پھر بڑھائے گا شائقین کا جنون. روزانہ لائے گا کرکٹ کا مقبول ترین پروگرام. اور لمحہ پرجوش باسط علی اور کامران اکمل کے ہوں گے ماہرانہ تجزیے. کریں گے جاندار تبصرے. ڈریسنگ روم کے باہر یا اندر شاہد ہاشمی اور نجیب الحسنین سے نہیں بچے گی کوئی خبر. عادی اور مصطفیٰ چودھری لگائیں گے کرکٹ میں کامیڈی کا تڑکا. عوام کے پسندیدہ ہوسٹ وسیم بدامی پھر کریں گے میزبانی. آج سے روزانہ رات 11:03 پر سے PRY نیوز پر.